الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أرسله إلى الناس كافة بشيرا ونذيرا أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي لعلكم تذكرون سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واحلل عقدة من لساني يفقه قولي عزيز ساتيو حاضرين مجلس جیسا کہ آپ لوگ جانتے ہیں کہ یہ کوئی عام تقریر یا پروگرام نہیں ہے، یہ پروگرام جو چند بے ترتیب باتوں پر مشتمل ہے اس کی وجہ یہ ہے کہ تقریباً آج سے 2 سال پہلے، جس میں صرف مشکل سے 2 یا 3 ہفتے یا 2.5 ہفتے کم ہوں گے، ایک ہم نے لمبا بیان دیا تھا مہدویت، اس کی حقیقت اور قرآن اور حدیث کی روشنی میں اس کی حقانیت یا اس کے بطلان سے متعلق، جس کے اندر ہم نے یہ ثابت کرنے کی کوشش کی تھی کہ یہ فرقہ جو آج مہدویہ کے نام سے جانا جاتا ہے، یہ فرقہ دیگر باطل فرقوں کے طریقے سے ایک فرقہ ہے جس کی بنیاد قرآن اور حدیث پر نہیں بلکہ خالص ہوا پرستی پر ہے، اور اس کی ہم نے دلیل بھی دی تھی، کوئی بات بغیر دلیل کے ہم نے نہیں رکھی تھی، اس لیے کہ ہم نے اس میں یہ بات رکھی تھی کہ آخر ہوا پرست جماعت کی علامت اور نشانی کیا ہے، اور اسے بڑے واضح طور پر ہم نے رکھا تھا کہ دیکھیے یہ نشانیاں اور یہ علامتیں اس جماعت کے اندر بھی پائی جاتی ہے. درسایا عام دروس اور محاضرات کے طریقے سے، اور وہ بھی ختم ہوا. کچھ دنوں کے بعد معلوم ہوا کہ کسی غیرت مند بھائی نے اسے یوٹیوب پر ڈال دیا ہے. اب ہمارے کچھ عزیز اور دوست اسے دیکھنے لگے تو نیچے جہاں پر کمنٹ اور تبصرہ کیا جاتا ہے، گالیوں کا اور لان تان کا ایک سلسلہ جاری ہے. یعنی بعض ایسی گالیاں اس میں لکھی ہوئی تھیں کہ شاید ہم نے ایسی گالی لوگوں کی زبان سے تو سنی ہو، لیکن کم سے کم کاغذ پر لکھا ہوا ہم نے نہیں دیکھا تھا. اور مجھے اس پر کوئی تکلیف نہیں ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اگر آدمی حق پر ہو تو یہ تو اس کی بہت بڑی خوش قسمتی ہے کہ اللہ کے بارے میں اسے گالی دی جائے. تو یہ کوئی مجھے واللہ مجھے کوئی تکلیف نہیں، میرے ساتھیوں کو تکلیف ہوئی، میرے بچوں کو تکلیف ہوئی، سب کچھ ہے، لیکن مجھے کوئی تکلیف نہیں تھی. کیوں؟ اس لیے کہ جن لوگوں نے
میری ماں یا میری بہن کو گالی دی ہو، اللہ کا شکر ہے کہ میری ماں شرافت زندگی بسر کرتے ہوئے چلی گئی اور میری بہنیں شرافت زندگی بسر کر رہی ہیں، وہ اپنی ماں اور بہنوں کی خبر لیں، کہیں ان کی ماں اور بہنوں کی حالت تو نہیں جو ہمیں کہا ہے انہوں نے، تو مجھے اس پر کوئی تکلیف نہیں ہے۔ بات آئی اور گئی، ہم نے اپنے ساتھیوں سے کہا کہ آپ لوگ گالیوں کی طرف نہ جائیے، یہ دیکھیے کہ اگر کوئی بنیادی اعتراض میری باتوں پر کیا گیا ہے، کوئی صحیح اعتراض میری باتوں پر کیا گیا ہے، میری پکڑ کی گئی ہے، تو ٹھیک ہے اس کا ہم جواب دیتے ہیں، اور نہیں تو جانے دیے ان کا معاملہ۔ اس درمیان اس معاملے میں جو پیش تھے ہمارے لیاقت بھائی، ہمارے امجد بھائی، ان لوگوں نے مہدویت سے متعلق کچھ کتابیں بھی لا کر کے ہمیں فراہم کی، اللہ انہیں جزائے خیر دے، اللہ ان کے میزان حسنات میں یہ بات رکھے۔ میں پڑھتا رہا تو اللہ شاہد ہے اور آپ لوگ بھی گواہ رہیے، ان کتابوں کو پڑھ لینے کے بعد مجھے اس جماعت کے بارے میں مزید یہ بلکہ حق الیقین ہو گیا کہ اس جماعت کی بنیاد ہوا پرستی پر ہے۔ اس کی ایک مثال میں دوں، جبکہ یہ بات چیت بعد میں نہیں تھی لیکن ایک بات آ گئی ہے، مثال دوں کہ مسند احمد وغیرہ میں صحیح سند سے یہ مروی ہے مہدی موعود کے بارے میں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا قیامت اس وقت تک قائم نہیں ہوگی کہ جب تک عرب کا مالک، عرب کے اندر خلیفہ، عرب کے اندر ایک بادشاہ ایسا نہ پیدا ہو جو ہمارے خاندان کا ہے۔ لفظ عرب موجود ہے حدیث میں۔ اس حدیث کو بعض مہدوی حضرات نے صحیح تو تسلیم کیا، موجود ہے یہاں پر میرے پاس کتاب، صحیح تسلیم کیا، لیکن کیا کہتے ہیں، یہ خبر واحد ہے اور خبر واحد ظنی ہوا کرتی ہے، اور جو چیز ظنی ہو اس سے کوئی عقیدہ ثابت نہیں ہوتا۔ ذرا غور کریں گے، ہوا پرستی کی بنیاد، اس کے برخلاف اپنے مہدی کے معصوم ہونے کا جو انہوں نے عقیدہ رکھا، وہ ایک ایسی حدیث کے اوپر رکھا جس حدیث کا ذکر کم سے کم حدیث کی کسی کتاب میں نہیں پایا جاتا۔ المہدی منی یقفو اثری ولا یقطی، چھوٹے منہ بڑی بات ہوگی، میں ایک چھوٹا سا طالب علم ہوں، کوئی بھی مہدوی کسی بھی حدیث کی کتاب میں، ظاہر بات حدیث کی بات کہاں پائی جائے گی، ناول میں پائی جائے گی، حدیث ناول چلی جائے گی، آخر کہاں چلی جائے گی، حدیث کی کتابوں سے نا، کو کسی بھی حدیث کی کتاب سے یہ حدیث لا کر دکھا دی جائے، اور اسی حدیث کو بنیاد بنا کر کے ان لوگوں نے یہ کہا کہ مہدی موعود ان کے جو گزر چکے ہیں، جن کا انتقال 910 ہجری میں ہوا، وہ معصوم عن الخطا تھے۔ ابھی اس موضوع کو میں تھوڑا سا وقت رہا تو آپ کے سامنے رکھوں گا، دلیلوں سے پیش کروں کیسے بولو کیا وہ لوگ کہتے ہیں اس سلسلے میں، لیکن ہوا پرستی کی جو اصل جو کی ایک علامت ہے وہ یہ بھی ہے کہ اگر صحیح حدیث مزاج کے خلاف پڑی اسے چھوڑ دیتے ہیں یا اس کی تعویل کر جاتے ہیں، اور اگر کوئی ضعیف موضوع من گڑھت چیز انہیں اپنے خواہش کے مطابق، نفس کے مطابق مل جائے تو اسے قبول کر لیتے ہیں۔ آخر اس سے بڑی دلیل اور کیا ہوگی کہ یہ حدیث صحیح ہے، چونکہ آپ کے مہدی عرب تک نہیں پہنچ سکے، کوشش رہی پہنچنے کی لیکن راستے میں مقام فرا میں روک لیے گئے اور وہیں پر ان کا انتقال ہوا۔ اب آپ اس حدیث کو کیا کہہ کر کے ٹال دے رہے ہیں کہ یہ تو ظنی ہے، خبر واحد ہے، جبکہ خبر واحد عقیدے میں مقبول ہے کہ نہیں، یہ اہل سنت والجماعت کا عقیدہ نہیں ہے، یہ معتزلہ کا ہے۔ کس کا ہے؟ معتزلہ کا عقیدہ ہے، اہل سنت والجماعت کا، اہل سنت والجماعت کے نزدیک خبر واحد عمل میں، عبادات میں، عقیدے میں ہر جگہ مقبول ہے، یہ ہے سنت والجماعت کا عقیدہ ہے۔ علامہ البانی رحمہ اللہ کتاب، ایک چھوٹا سا کتاب تھا جس کے اندر اس بات کو بڑی تفصیل سے واضح کیا علامہ البانی نے، اور خبر واحد سے عقیدہ نہیں ثابت تو کس کا عقیدہ ہے؟ اہل سنت والجماعت کا نہیں، کس کا ہے؟ یہ معتزلہ کا ہے۔ تو آپ اس حدیث کو جو صحیح ہے،
خبر واحد اور ظنی کہہ کے اس کو ٹال دیا. کیوں؟ اس لیے آپ کی خواہش اور آپ کے مزاج کے خلاف تھی. اور ایک ایسی بات جو کسی حدیث میں نہیں ہے, اسے ایک صوفی جن کے اوپر دہریہ اور زندیق ہونے تک کا علماء نے حکم لگایا ہے, ابن عربی, امام ذہبی رحمہ اللہ سیر اعلام النبلاء میں لکھتے ہیں کہ ابن عربی کی فصوص الحکم کے اندر اگر کفر نہیں پایا جاتا ہے تو پوری دنیا میں کہیں کفر نہیں موجود ہے, جس کے اندر فرعون کو بھی موحد ثابت کیا جائے. فرعون انا ربکم العلا کہتا ہے, جس کا مطلب کہ وہ حق کہہ رہا ہے. جس کتاب کے اندر یہ موجود ہے اس کتاب سے آپ ایک حدیث نقل کریں, اس کے علاوہ حدیث کی کسی کتاب میں نہیں پائی جاتی وہ بات. اور آپ اس پر صرف یہی نہیں کہ اس سے کوئی عبادت, کوئی جزوی مسئلہ, ایک ایسا عقیدہ جو اہل سنت والجماعت کے عقیدے کے بالکل خلاف ہے, وہ کیا کہ آپ کے مہدی معصوم عن الخطا تھے, ان سے غلطی نہیں ہوتی. على کل حال یہ درس یوٹیوب پر آیا جس سے عالم مہدویت میں خلبلی مچ گئی. اللہ تعالیٰ نے بہت سے لوگوں کو ہدایت دی اور بہت سے لوگوں نے اپنے عقیدے کی اصلاح کی, جیسا کہ ہمارے بھائی اس کے شاہد ہیں. اس پر مہدویوں سے رہا نہیں گیا, ان کے ایک بہت بڑے علامہ شمس العلماء جن کا خطاب دیا گیا, میں اس سلسلے میں اس سے مطابق کوئی گفتگو نہیں کرتا. علامہ شمس العلماء عابد خوند میر صاحب نے اپنے مرشدوں, مفتیوں, جیسا کہ انہوں نے اپنے خطاب میں کہا, مخاطب کیا مرشدوں کو اور مفتیوں کو, ان کے سامنے ایک لمبی سی تقریر کی جس کا مقصد میرے محاضرے کا جواب دینا تھا. اور اس نام سے, بلکہ کوئی یوسف صاحب ہیں انہوں نے جو اناؤنسری کا کام کیا, انہوں نے کہا کہ حضرت علامہ شمس العلماء ہمارے دلوں سے, لوگوں کے دلوں سے شبہات کو دور کرنے کے لیے, ہمارے دلوں کو روشنی بخشنے کے لیے مقصود شیخ مقصود الحسن فیضی کے بے بنیاد اور من گڑھت اعتراضات کا جواب دینے آئے ہیں. سوال یہ ہے کہ پہلے یہ تو ثابت کیا جائے کہ بے بنیاد ہے کیا میرا کوئی اعتراض, اور کوئی اعتراض ہم نے اپنی طرف سے کیا ہے, من گڑھت ہے وہ. من گڑھت کس کو کہیں گے کہ ان کی کتابوں سے, ان کے اقوال اعمال لکھنے سے کوئی ثبوت نہیں ہوتا, ہم نے اپنی طرف سے وہ بات کہی, یہی تو من گڑھت ہے نا. اور بے بنیاد یعنی اس کی کوئی بنیاد نہیں ہے. سوال یہ ہے کہ کوئی ایک بھی جو بات ہم نے اس میں کہی ہے, مجھے اپنی غلطی کا اعتراف کرنے میں کوئی, اس پر کوئی عار نہیں ہے. اگر ہم سے غلطی ہوئی ہم اس کو ماننے کے لیے تیار ہیں. تو معلوم یہ ہوا کہ انہوں نے ایک لمبی سی مجلس کی ہے, آپ لوگ بھی اسے یوٹیوب پر دیکھ سکتے ہیں اور میری باتوں کا جواب دینے کی کوشش کی ہے. اس سے متعلق ہم نے چاہا کہ انہوں نے جو کچھ باتیں کہی ہیں اس کی تھوڑی سی وضاحت کی جائے, لیکن اس راستے میں سب سے بڑی مشکل یہ تھی کہ ان کا جو بیان ہے صاف طور پر اور اچھی طور پر سنا نہیں جا رہا. آپ لوگ بھی اس کے شاہد ہیں کہ وہ اچھی طور پر سنا نہیں جاتا. لیکن ایک بار نہیں, کم سے کم دو بار مستقل سننے کے بعد میں نے یا آپ میں سے بعض بھائیوں کو جو ہم نے کہا سننے کے لیے, جو جس نتیجے پر پہنچے اس کی تھوڑی سی چند باتوں کی میں وضاحت کروں گا. پہلی بات تو یہ کہ انہوں نے اپنا بیان یہیں سے شروع کیا ہے کہ آج کا ایک فیشن بن چکا ہے, ایک فیشن بن چکا ہے, وہ کیا کہ جو کوئی تھوڑا سا پڑھ لکھ لیتا ہے وہ مہدویت پر اعتراض کرنا شروع کرتا ہے. یہ ان کی ایک بات ہے, جبکہ اپنے طور پر انہوں نے یہ ثابت کرنے کی کوشش کی ہے کہ یہ فرقہ نہایت ہی صلح پسند, امن پسند,
किसी को बिदाती नहीं कहता, किसी को काफिर नहीं कहता, किसी के ऊपर एतराज नहीं करता, ये उनका कहना है। हो सकता है कि उनकी सियासत अब बदल गई हो, लेकिन यूट्यूब पर कम से कम मुझे जो गालियां लिखी गई है, ये इस बात का वादह सबूत है कि उनकी पब्लिक और उनके मानने वाले